السلام علیکم، ہیلو ایوری ون، کیسے ہیں آپ سب؟ ہم اللہ کا شکر ٹھیک ٹھاک۔ میں نے کہا چلے، ہم آج دو دن پہلے ہم گرینچ گئے تھے، تو میں نے کہا چلیں آپ کے ساتھ گرینچ کی ویڈیو بھی شیئر کریں کہ وہاں پہ کرسمس لائٹس دیکھنے گئے، اور ساتھ میں گرینچ مارکیٹ میں گئے تھے، کھانا کھایا اور پھر واپس گھر۔ تو میں نے کہا چلیں آپ لوگوں کے ساتھ بھی اپنا یہ روٹین بھی شیئر کرتے ہیں۔ امید کرتی ہوں کہ میری یہ روٹین بھی آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگے تو اپنے فیملی اور فرینڈس کو ضرور بتائیں اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اسی کے ساتھ اجازت، انجوائے کریں ویڈیو کو۔ اللہ حافظ، بائے بائے۔